औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप मेरा यूट्यूब चैनल बख्तावर इस्लामिक टीवी देख रहे हैं। ये बात दुरुस्त है कि हज़रत इमाम हुसैन यजीद पर ज़हरी तौर पर फतह हासिल ना कर सके, उमर बिन साद की फ़ौजों को शिकस्त ना दे सके और शिमर के दस्ते के वार को ना रोक सके। लेकिन हकीकत शनास निगाहों ने देखा कि असल फतह किसको हुई, हकीकी कामयाबी से कौन हमकिनार हुआ। यजीद ने तलवारों की चमक से इंसानी जिस्मों पर हुकूमत की, मगर अली का शेर रूहानी कुव्वत से इंसानों के दिलों पर आज तक हुकूमत कर रहा है। ये बात भी दुरुस्त है, इनके सामने इनके जवान बेटे लाश पर घोड़े दौड़ाए गए और उसकी लाश को पामाल किया गया और उनके मासूम लख्ते जिगर झोली में दम तोड़ा और उनका अपना सर भी नेज़े पे चढ़ा। लेकिन दुनिया वालों ने मुस्तफ़ा के नौनिहालों को करबला में खून और खाक में तड़पते देखा, मगर दुनिया वालों को अभी ये भी देखना था कि खुदाई ताकत खामोश तलवार जालिम इंसानों के सरों पर चमकती है तो फिर इनका नामो निशान मिट जाता है। चनाचे मुख्तार सक़फ़ी ना किसी सल्तनत का बादशाह था, ना किसी मुल्क का गवर्नर था। इसके पास कोई ताकत नहीं थी। निहायती बेसरो सामान के आलम में हज़रत इमाम हुसैन हिमायत में उठा, फिर कुदरत ने इसका साथ दिया। इस एक मामूली इंसान को एक मुल्क का हाकिम बना देती है। अमीर मुख्तार ताकाफी कूफे का हाकिम बन गया। जो पहला हुक्मनामा जारी किया वो ये था कि किसी के घर से भी इमाम हुसैन के कातलों की निशानदेही हो और जिसने भी उन जालिमों को पनाह दी हो उनके मकान की बुनियादों तक को हिला दो और पनाह देने वालों को बाल बच्चों तक नस्तनाबूद कर दिया जाए। खुदा की शानी बेनियाजी देखें कि आज से कुछ ज़माने पहले जिस कूफा में इब्ने ज़ियाद ने ये ऐलान किया था कि जिस घर से हज़रत मुस्लिम इत्तला मिलेगी उस घर को तबाह बर्बाद कर दिया जाए, और आज इसी कूफा में अमीर मुख्तार का ये ऐलान था कि जिसने भी कातलों को पनाह दी उसकी गर्दन उड़ा दी जाएगी। वो कूफे वाले के जिन्होंने इमाम पाक से धोखा किया, दगाबाजी की और बेईमानी की, आज अमीर मुख्तार के इस ऐलान को सुनकर वो खौफज़दा हो गए और मैदान करबला में जुल्म सितम करने वालों पर पहाड़ों और जंगलों में छुप गए। मगर शायद वो ये बात भूल गए थे कि जब कहरे इलाही करवट लेती है तो फिर कौम लूत को सफाई हस्ती से मिटा दिया जाता है। अमीर मुख्तार की फौज हर तरफ तलाश शुरू कर दी, फिर किसी को तहखाने से ढूंढा, किसी को जंगलों से ढूंढा, सबको पकड़ कर शाम से पहले तमाम कातलाने हुसैन को अमीर मुख्तार के सामने पेश किया। सबसे पहले उमर बिन साद बारी आई। उमर बिन साद को देखकर अमीर मुख्तार की आंखों में खून उतर आया। वो गरज कर बोला, ऐ दुनिया के जलील तरीन इंसान, बता कि तुझे कौन सजा दूं जिससे मेरे और मुसलमान के दिलों की वो आग ठंडी हो जाए जो तेरे नापाक हाथों करबला के मैदान में लगाई। इब्ने साद ने हाथ जोड़कर इल्तिजा की कि मैं बेकसूर हूँ, मैं यजीद और इब्ने ज़ियाद के हुक्म से मजबूर था, लिहाजा मुझ पर रहम किया जाए। अमीर मुख्तार इब्ने साद की इस गुफ्तगू से भड़क उठा और कहने लगा, मेरे आका हुसैन कितने बड़े बहादुर थे कि जिन्होंने अपनी आंखों से तुम्हारे जुल्म को देखा, फिर भी उन्होंने तुमसे रहम की अपील ना की। फिर उन्होंने हुक्म दिया कि इसके बेटे को सामने लाया जाए। उमर बिन साद के सामने इसके बेटे को गर्दन तन से जुदा कर दी जाए ताकि इस मालूम को भी पता चले कि जवान बेटों की मौत देखना कितना अजियतनाक होता है।
تاکہ اس کو معلوم ہو جائے کہ امام اکبر کی لاش کو دیکھ کر امام حسین کے دل پر کیا گزری تھی۔ عمر بن سعد کے بیٹے کی لاش اس کے سامنے تڑپتی رہی۔ عمر بن سعد رحم کی دعائیں کرنے لگا کہ جلاد نے تلوار بلند کی اور ایک ہی وار سے اس کا بھی سر تن سے جدا کر دیا۔ عمر بن سعد کی ظلم ستم سزا دینے کے بعد مختار نے شمر سے کہا، کیا تو ہی وہ بدبخت ہے کہ جس نے نواسہ رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک چھاتی چڑھ کر گلے پر خنجر چلایا؟ میرے سامنے وہ ناپاک ہاتھ کر جس سے تو نے خنجر چلایا تھا۔ شمر رونے لگا اور کہنے لگا، مجھے عمر بن سعد نے مجبور کیا تھا۔ امیر مختار نے غصے سے کہا، تجھے شرم آنی چاہیے کہ فاطمہ کے لال مسکرا کر جان دے اور تو چلا رہا ہے۔ شمر نے پھر کہا، میں بہت پیاسا ہوں۔ مختار نے پھر جواب دیا، اے ذلیل انسان، کیا تو نے جگر غشہ بطول کو خنجر چلانے سے پہلے پانی پلایا تھا جو آج مجھ سے پانی کی بھیک مانگ رہا ہے؟ شمر نے ہاتھ آگے کیے۔ امیر مختار نے تلوار مار کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے۔ پھر مختار نے شمر کے خود گلے پہ خنجر چلایا، اس کو جہنم رسید کیا۔ شمر کو اس کے کیے کی سزا مل گئی۔ پھر امیر مختار نے حرملہ سے کہا، کیا تو ہی وہ شخص ہے جس نے امام پاک کی جھولی میں معصوم اصغر حلق کے تیر مارا تھا؟ مختار نے سامنے کھڑے ہونے کا حکم دیا اور پھر فوجیوں کو حکم دیا کہ اس پر تیروں کی بارش کرو۔ چنانچہ ہر طرف اس پہ تیروں کی بارش ہونے لگی۔ پھر ایک تیر اس کے حلق کے آر پار ہو گیا۔ حرملہ کی لاش ابھی زمین تڑپ رہی تھی۔ ہولی کو لایا گیا۔ ہولی کو دیکھ کے مختار کی آنکھوں میں خون اتر آیا، آنکھیں غصے سے سرخ ہو گئیں اور گرج کے بولا، یہ ہے وہ سنگ دل انسان، دشمن خدا، جس نے امام حسین کے سینے پاک برچھا مارا اور پھر نواسہ رسول در اقصد کو نیزے پر چڑھا ابن زیاد کے پاس کوفہ لے گئے۔ اس کو جتنی بھی سزا دی جائے کم ہے، نہ ہی میرا کلیجہ ٹھنڈا ہوگا، مگر اس کی سزا یہ ہے، پہلے اس کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے جائیں، پھر اس کے دونوں پاؤں کاٹ دیے جائیں، پھر اس کے سینے پہ برچھی مار کر اس کو جہنم رسید کر دیا جائے، پھر اس کا سر کاٹ کر نیزے پہ چڑھا کر میرے سامنے لایا جائے۔ چنانچہ جلاد نے ایسا ہی کیا۔ ابن زیاد جو کہ نبوت کی شاخوں کو ہری بھری کاٹ کر اس کے مہکتے ہوئے پھولوں توڑ کر اور پھر یزید سے ظلم و ستم کی مثال قائم کر دی، مگر اس ظالم کو یہ معلوم نہ تھا اگر امیر مختار قہر الہی بن کر ان پہ ٹوٹ پڑا اور اس کے اشاروں پر ناچنے والے فوجوں پر حملہ کر دیا اور وہ اپنے ظلم کی سزا پا چکے۔ امیر مختار نے اپنے آدمیوں کو حکم دیا کہ ان کے ساتھ ابن زیاد ایک ساتھ حملہ کر دیا جائے، اس کو زندہ یا مردہ میرے سامنے پیش کیا جائے۔ چنانچہ ابراہیم بن مالک نے ابن زیاد پر حملہ کیا، گرچہ ان کے بعض جنگی ساز و سامان کے ساتھ فوج کم تھی، مگر چونکہ یہ قدرت ان کے ساتھ تھی، منشاء قدرت تھی، قاتلان حسین ان کے ظلم و ستم پوری سزا ملنی چاہیے، اس لیے ابن زیاد سی ساز و سامان کے باوجود بھی مقابلہ نہ کر سکا اور صلح کی خاطر کئی پیغام بھیجے، مگر اس کی کوئی چال کامیاب نہ ہوئی۔ آخر میدان جنگ میں اسے اترنا پڑا اور ابراہیم کے قتل ہو گیا۔ پھر اس کا سر بھی نیزے پہ چڑھا کر کوفہ میں امیر مختار سامنے لایا گیا۔ یزید کے ان فوجی افسروں ختم کر دینے کے بعد امیر مختار نے حکم دیا کہ اب وہ ہر انسان جو کہ کربلا میں عمر بن سعد کے ساتھ تھا اس کو بھی قتل کر دیا جائے اور نہر فرات قبضہ کرنے والوں، لاشوں پر گھوڑے دوڑانے والوں، تیر چلانے والوں، ان کا بھی خاتمہ کر دیا جائے۔ جب امیر مختار تمام دشمنان دین، اہل بیت اور امام حسین کے قاتلوں کو جہنم کر چکا تو کہنے لگا، ان تین سزاؤں سے میرے دل کی آگ ٹھنڈی نہیں ہوئی، یہ تو میں نے صرف اپنا فرض نبھایا ہے۔ اہل بیت کو بھوکا پیاسا شہید کرنے کے بعد آخر یزید وہ وقت آ گیا جس سے کوئی بادشاہ نہ بچ سکا، کیونکہ یہ ظلم کی سزا عوض تھا، اس لیے اس پہ عذاب الہی بن گیا۔ 3 دن اور 3 رات بستر مرگ پر تڑپتا رہا، پانی کا قطرہ منہ میں ڈالا جاتا تو وہ بھی تیر بن کر حلق میں اترتا۔ آخر 3 دن اس عذاب میں گزرنے کے بعد بھوکا پیاسا جہنم رسید ہو گیا۔ ایسی مزید اچھی ویڈیو دیکھنے کے لیے میرے چینل کو لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو پریس کریں تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ تک بآسانی پہنچ سکے اور میری حوصلہ افزائی ہو۔ فی امان اللہ۔